ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سپریم کورٹ چاہے تے سندھ میں جیکا صورتحال اڑی سجے پاکستان میں کتھے بھی نہ پڑھن لکھن جی جگہ تے گڑا بدل ہے سیاست دان خان سوائے کو بھی اڑو ادارو بدائے جتے معاملہ ٹھیک ہلدا ہوجن اڑو ادارو پنجو دھار نظام ہلائے رہے پانی کراچی تائیں نہ آندو ویو ہے پر کراچی پانی تائیں پہنچی ویو خبر پئی ہے تے ڈیفنس کے لیفٹن میں خاص مان کے پانی دینو پے ونجے کراچی جو پانی نجی سوسائٹیز کے دینو پے ونجے سپریم کورٹ طرف کراچی میں پانی معاملے تے بدنی دوران کاوڑ جو اظہار کیو ویو ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔